بسم اللہ الرحمن الرحیم. عالم الغیب خداوند تعالیٰ کی ذات ہے، درود و سلام و محمد و علی محمد کی ذات پہ. تھوڑی دیر پہلے صدر پاکستان عارف علوی صاحب نے اپنے صدر پاکستان کا حلف لیا بھی. پاکستانی قوم کو نیا صدر مبارک ہو، عمران خان اور پی ٹی آئی کو نیا صدر مبارک ہو. صدر پاکستان کی حیثیت ایک باپ کی طرح ہوتی ہے. عمران خان صاحب نے چونکہ پاکستان کو مدینہ جیسی ریاست بنانے کا اعلان کر رکھا ہے، تو مجھے خلفۂ راشدین امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب کی وہ بات یاد آ رہی ہے کہ جب مولا کائنات امیر المومنین نے چوتھے خلیفہ کی جب انہوں نے مسند پہ بیٹھے، تو انہوں نے مدینہ کے اور کوفے کے جہاں پہ ان کی حکومت تھی تمام معصوم بچوں کو اکٹھا کیا جن کا کوئی باپ نہیں تھا، اور ان سے یہ کہا کہ اگر تمہیں کوئی شخص یہ پوچھے کہ تمہارے باپ کا نام کیا ہے، تو تم بلا جھجک اسے کہہ سکتے ہو میرے باپ کا نام علی بن ابی طالب ہے. صدر مملکت کی حیثیت ایک باپ کی طرح ہوتی ہے. صدر مملکت پورے پاکستان کا صدر ہوتا ہے، وفاق کی علامت ہے. اب جتنی بھی ان کی سیاسی وابستگیاں ہوں یا سیاسی پارٹیوں کی آپس میں جتنی بھی چپلکشیں ہوں، سیاسی محاذر آئی ہوں، لیکن صدر کی ریسپیکٹ عزت کرنا ہم سب پاکستانیوں پہ واجب ہے. پاکستان کے یہ 13ویں صدر نے چونکہ حلف اٹھایا ہے، تو 13 کا حصہ بڑا ایک عجیب و غریب اپنے اندر پرسراریت رکھتا ہے. میرے پاس اکثر بہن بھائی اور والدین، بلکہ خواتین جب اپنی بچوں کے لیے، بلکہ بیٹیاں بھی جب اپنی شادی ہو رہی ہوتی ہے تو اپنی شادی کے لیے اچھی تاریخ نکلوانے کے لیے رابطہ کرتی ہیں، بڑی لطیف باتیں سننے میں آتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جب تاریخ نکال کے ہمیں دیں تو ان میں 3، 13 اور 23 تاریخ نہیں ہونی چاہیے. بعض لوگ ایسے آتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہمیں ایسی تاریخ نکال کے دیں کہ اس میں 8، 18 اور 28 نہیں ہونا چاہیے. تو بہرحال اس پہ میں ایک اپنی زنجانی جنتری میں ایک آرٹیکل لکھ چکا ہوں کہ ان اعداد کی، ان تاریخوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے. 13 کا ہنسا ایک ایسا پرسرار ہنسا ہے، دنیا کی نصف سے زیادہ آبادی اسے منحوس خیال کرتی ہے. آپ نے اگر سفر کیا ہو ایئر لائنز میں، تو بعض ایئر لائنوں میں، بلکہ میں نے ایک دفعہ پی اے کی ایئر لائن میں سفر کیا، تو 11-12 کے بعد 13 نمبر سیٹ نہیں تھی، اس کے بعد 14 نمبر سٹارٹ ہو جاتا تھی. جہازوں میں 13 نمبر سیٹ نہیں ہوتی، اور جو بلڈنگیں بنائی جاتی ہیں ملٹی اسٹوریز، اس میں 13 نمبر کا ہنسا اچھا خیال نہیں کیا جاتا، اور بلڈنگز میں وہ نمبر 13 نہیں ہوتا. میرے نزدیک 13 کا ہنسا بہت ہی مبارک ہنسا ہے. 13 کا ہنسا اس لیے بابرکت ہے کہ 13 رجب کو مولا کائنات امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب کی ولادت خانہ کعبہ کے اندر ہوئی. 13 رجب کو بچہ جو پیدا ہوا خانہ کعبہ میں، اس نے اس وقت کے پینٹاگون خیبر کے قلعے کو فتح کیا. شاید اس وجہ سے کہ 13 رجب کو پیدا ہونے والے بچے مولا کائنات علی بن ابی طالب نے خیبر کا قلعہ فتح کیا، شاید اس وجہ سے وہ ممکن ہے اس منوس سمجھتے ہوں. 13 کو جمع کریں 1 اور 3 4، تو 4 بن جاتے ہیں. 4 پرانے زمانے میں یہ ٹراوڈی کے تحت نمبر شمس کا پازیٹیو نمبر 1 اور منفی نمبر 4 بنتا ہے، اور آج کل اس نمبر کو یورانس سے منسوب کر دیا گیا. اب ہم بات کریں گے صدر مملکت کے موجودہ ذائقے میں. تھوڑی دیر پہلے انہوں نے ایوان صدر میں حلف لیا، تو بڑی دلچسپ تاریخ دیکھنے میں آئی، 9 ستمبر 2018. چونکہ 2018 کو ہم 18 ہی لکھتے ہیں، تو یہ 3 9 جمع ہو گئے. 9 تاریخ 9واں مہینہ ستمبر کا، اور جب ہم 18 لکھتے ہیں تو 8 اور جمع 1 9، یہ 3 9 9 اکٹھے ہو گئے. ان کے ذائچے میں ایک بہت میں نے ذائچہ بناتے ہی دیکھا، تالے برج عقرب ہے. عقرب ایک ثابت برج ہے. ثابت برج میں اگر کوئی کام کیا جاتا ہے تو وہ چیز قائم رہتی ہے. ہمارے نئے صدر عارف علوی صاحب نے جو اوتھ لیا ہے، یہ ایک اچھے ٹائم پہ اوتھ لیا ہے. ذائچے کا 10واں گھر سربراہ مملکت سے منسوب ہے. ذائچے کا جو 10واں گھر ہے، اس میں شمس اپنے گھر میں مقیم تھا، یہ ایک راج یوگ کی کیفیت بھی بنا رہا ہے، اور ساتھ بھی شمس کی چل رہی تھی، اور آج اتفاق سے دن بھی شمس کا ہے، جسے ہم سنڈے کہتے ہیں، سورج کا دن. تو 3 چیزیں اس میں اکٹھی ہو گئیں، سنڈے سورج کا دن، 7 شمس کی چل رہی تھی، اور شمس کو ذائچے کے 10ویں گھر میں لایا گیا ہے. یہ ہیڈ آف دی اسٹیٹ کا ہے. صدر عارف علوی صاحب نے یا ان کے دوستوں نے ایک بہت اچھا ٹائم کا انتخاب کیا ہے. ثابت برج ہے. اگر عمران خان کی صاحب کی حکومت کسی وجہ سے بھی خدا نخواستہ متاثر ہوتی ہے، صدر مملکت ایوان صدر میں مقیم رہیں گے. اب ہم ان کے ذائچے کا تجزیہ کرتے ہیں کہ ان کے ذائچے میں باقی ستاروں کی کیا پوزیشن ہے. عارف الرحمان علوی یہ ہمارے نئے صدر مملکت ہیں، اور تالے برج عقرب طلوع تھا. ذائچے کے عام ستاروں کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. شمس ذائچے میں کیریئر اور عزت کا مالک ہو کے بڑا اسٹرانگ بیٹھا ہوا ہے، طاقتور پوزیشن میں ہے.
اس کے بعد ہم قمر کو لیتے ہیں. قمر ظاہر چیمن نویں گھر کا مالک ہے. اس کا تعلق مذہب قانون اور بیرون ملک تعلقات سے ہے, خارجہ پالیسی سے ہے. یہ زائچے میں دسویں گھر میں بیٹھ کے کمزور ہے. اس کے بعد ہم ستارہ مریخ کو لیتے ہیں. مریخ کا تعلق ہے زائچے کے چھٹے گھر سے. یہ تنازعات کا مالک ہے ستارہ, سروسز کا تعلق ہے. یہ زائچے کے تیسرے گھر میں بیٹھا ہوگا ہے. تیسرا گھر پڑوسی ممالک اور جو قریبی آمد و رفت والے ممالک ان سے ہے, تجارت سے ہے. تو ان سے خام خواہ کے یہ تنازع پیدا کرا سکتا ہے. عطارد زائچے میں پارلیمنٹ کا بھی مالک ہے اور حکومت کی آمدن بڑھانے کا بھی مالک ہے اور دوست ممالک سے بھی اس کا تعلق ہے. یہ زائچے میں کمزور ہے تو لہٰذا حکومت کو اپنی آمدن بڑھانے کے لیے خاصی محنت کرنی پڑے گی, ملک کے ریونیو کو بڑھانے کے لیے خاصی محنت کرنی پڑے گی. ستارہ مشتری یہ زائچے کے بارہویں گھر میں بیٹھا ہوا, جو زائچے میں مالک ہے دوسرے اور پانچویں گھر کا مالک ہے. مشتری یہاں پہ ملکی معیشت سے اس کا تعلق ہے اور مسلم امہ سے بھی ہم اسے کہہ سکتے ہیں سٹیٹس کا بھی تعلق ہے. مذہب سے تعلق ہے اس کا, ملکی معیشت سے تعلق ہے, دوست ممالک سے اس کا تعلق ہے. توجہ اور محنت کی ضرورت ہے اپنے انٹرنیشنل تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے اور خصوصاً مسلم امہ سے تعلقات بہتر کرنے کے لیے. ہماری اس حکومت کو بہت خصوصی توجہ دینے کی ضرورت ہے. زائچے کا عام ستارہ زہرہ یہ زائچے کے ساتویں گھر کا معلق ہے. ہمارے ایسے ممالک جن سے پاکستان کی ہمہ وقت سپر پاور جن سے تعلقات رہتے ہیں, اور زائچے کا جو بارہواں گھر ہے اس کا تعلق بیرون ملک سے ہے. بارہویں گھر کا مالک کا قیام بارہویں گھر میں ہونا یہ ایک اچھی علامت نہیں ہے. تو ملک کے خلاف صدر علوی صاحب کے خلاف سازشیں ہوتی رہیں گی, لیکن چونکہ اس زائچے میں ایک اچھی بات ہے کہ دسویں گھر کا مالک شمس اپنے گھر میں طاقتور بیٹھا ہوا ہے. ملک کے کچھ بھی حالات ہوں, کیسے بھی حالات ہوں, صدر مملکت جو ہے یہ اپنے ایوان صدر میں بارہ جمان رہیں گے, لیکن انہیں خاصی سیاسی طور پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, سازشوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ صدر مملکت نے چونکہ شمس کی ساتھ میں اٹھ لی ہے تو یہ ایک سکسیس اور کامیابی کا ستارہ ہے. تو صدر مملکت ایک اچھے ویژن کے ساتھ پوری قوم کو سیاستدانوں کو لے کے اگر چلیں گے تو کامیابی ان کے قدم چومیں گی, انہیں بہت ساری غیر متوقع کامیابیاں ملیں گی اور ان کا ایک دور پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک سنہری عرفوں سے اگر یاد نہیں رکھا جائے گا تو کم از کم اسے اچھا ضرور سمجھا جائے گا. عارف علوی صاحب کے تعلقات عسکری اداروں سے, فوج کے اداروں سے الحمدللہ اچھے رہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ زائچے میں ستارہ مریخ تیسرے گھر میں شرفی پوزیشن میں ہے. وہ وہاں پہ کیتو کے ساتھ تھوڑا سا اس نے خرابی دی ہے. یہاں پہ مشتری اور مریخ کی نظر تربیب بن رہی ہے. تو ماں سوائے معمولی اختلافات کے یا کچھ طاقتیں کچھ قوتیں صدر اور فوج کے مابین تعلقات کو متاثر کرنے کی کوشش کریں گی, لیکن یہ کوششیں ناکام ثابت ہوں گی. زائچہ حلب میں شمس و قمر ایک ہی برج میں ہے اور شمس اور قمر کا قران ہونے والا ہے. تو نواں گھر چونکہ عدلیہ سے اس کا تعلق ہے, قمر اور شمس چونکہ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ شمس اور قمر کا ساتھ ساتھ ہونا عدلیہ کے ساتھ تعلقات بھی اتنے برے نہیں ہوں گے. ان کے خلاف سازشیں کی جائیں گی لیکن یہ معاملات بہتر ہوتے جائیں گے. ہمارے موجودہ صدر عارف علوی صاحب کا جو حلف ہے, ان کا حلف طاقتور ہے بنسبت عمران خان کے. ان کے زائچے میں جو تالے کا مالک تھا وہ زورا بارہویں گھر میں حبود کی تھی, اور ان کے زائچے میں تالے کا مالک مریخ بھی شرف یافتہ ہے اور شمس زائچے کے دسویں گھر میں طاقتور ہے. تو صدر مملکت ایوان صدر میں رہتے ہوئے جو بول کر قوم کے لیے بہتر سمجھیں گے اور جو سیاسی فیصلے کریں گے, ان کی سیاسی پارٹی اور وہ پارٹیاں جن سے ان کی وابستگی نئے سیاسی نہیں ہے, وہ بھی ان کی بات کی کو آنر اور عزت دیں گی. پاکستانی قوم دوستوں کا میں شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کے میرا یہ اسٹرالوجیکل تجزیہ سنا. انشاءاللہ تعالی ہم بہت ہی جلد کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. میری طرف سے میری ٹیم کو اور خصوصاً شہزادہ سید محمد علی زنجانی کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.